अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान साहब का जादू जी दोबारा से सर चढ़ के बोला है। और ये जो रुका था, ये जब आईनी तरमीम करनी थी और मौलाना फजलुर रहमान ने जो इंगेज किया था स्क्रीन को, उसके बाद थोड़ा सा मध्यम हुआ। उसके बाद फिर ये दोबारा से झुंझुना चढ़ना शुरू हुआ। लेकिन इस दफ़ा जो है ना, इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। फ़र्क ये है कि तत्तुल है इसके अंदर। अगर आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा जो है ना मामला वो कन्वर्ट भी हुआ है। कुछ ऐसा हुआ है कि हुकूमत पाकिस्तान ने, पंजाब हुकूमत ने बिलखुसूस कुछ अंदर खाने गैर एलानिया कुछ थोड़ी सी तवज्जो दी है और अपना जो सोशल मीडिया जो है उसको स्ट्रॉन्ग किया। उसका तरीक़ेकार जो है ना वो डिफरेंट किया और अच्छा है, किसी भी तरीके से करें। हमारे जैसे जो लोग हैं ना, वो ये चाहते हैं कि मैदान में उतरें, और हम लोग जो स्ट्रगल कर रहे हैं वी आर एक्टिविस्ट। जब मतलब मीडिया ने बिल्कुल हाथ पैर छोड़ दिए थे तो हम जैसे लोग उठ खड़े हुए। मैं एक उसमें आप कह लेंगे चावल का एक दाना हूं, बेशुमार लोग उठे। लेकिन बात कर रहा हूं तो मैं अपने आप को भी गिनवाऊंगा। और अपने बहुत शोर मचाया, उल्टी सीधी जो उनसे ना तरीक़ेकार अपनाए। और क्योंकि बिल्कुल मफलूज हुआ था मीडिया, और उन्होंने अपनी नौकरियां बचाई, जिन्होंने नौकरियां नहीं बचाई उन्होंने सोबतें काटी, और ऐसी सूरत हाल बनी। अब मैं आपको बताने लगा हूं दोबारा इमरान खान का जो मसला है। देखें, हाईएस्ट पोस्ट से लेकर ना और लोएस्ट तक सब जो है ना ट्रैप होते हैं। ये अमेरिका में भी होते हैं, कनाडा में भी होते हैं, बरतानिया में भी होते हैं, और सब होते हैं। और बाद में ये कहते हैं कि यार हाँ ये गलती हो गई। तो जब ये कहते हैं ना हाँ ये गलती हो गई, तो ये अपनी इस्लाह कर लेते हैं। जब ये कहते हैं ना कि हमने माननी नहीं है गलत, तो फिर जो है ना ये गुमराही का शिकार रहते हैं, और ये बढ़ती जाती है गुमराही कि अच्छा ठीक है अब चुप कर जाओ, लेकिन माननी तो नहीं है, लेकिन हम इस्लाह कर लेते हैं। तो फिर ये जो है ना बेहतरी नहीं होती। वजह यह है कि ये फितरत नहीं है, ये कानून का तकाजा नहीं है। इमरान खान को जो रसी दादा और बहुत सारे लोग कहते थे कि ये अंदर से जो है ना ये इसके पास कोई सैटेलाइट फोन है या कुछ इस टाइप की चीज़ है। जबकि मैं भी ये कहता था कि इसके पास जो मेरे नॉलेज में आया या मैंने डिस्कशन में सुना वो ये कि कोई टैब नुमा है, कोई बुक है जिसके ऊपर ये लिखता लगाता है। लेकिन बाद अज़ां ये बात पता लग गई थी कि ये जस्ट मैसेज रिसीव करता है। फिर उसके बाद अपनी अकल के मुताबिक जो है ना, जो इसके आका हैं उनसे मैसेज रिसीव करता है। और मैंने डजन्स ऑफ टाइम ये बताया कि इसको जो मैसेजेस आते हैं वो एक ही तरफ से आते हैं, जहां से जमाते अहमदिया को आते हैं वहीं से इसको भी आते हैं। वो स्ट्रेटजी बना के देते हैं। उन्होंने हजारों साल से वो ये काम करते हैं, उनको पता है कि क्या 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 करना है और उसके क्या नतीजे निकलेंगे। वो बहुत काबिल लोग हैं। इसीलिए आप देखें कि ये जो बड़ी बात थी कि पीएमएलएन का या पीएमएलएन के सपोर्टर्स का या हुकूमत और पाकिस्तान के जो सपोर्टर्स हैं, उन्होंने जब ये इन्होंने 24 तारीख का ऐलान किया, उन्होंने कहा, एक एक बंदे ने ये बात कहा, ये खून लेने के लिए आ रहे हैं। जब ये बात कही कि ये खून लेने के लिए आ रहे हैं, तो हमारी जो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी की एजेंसी है ना वो अलर्ट हुई, और उन्होंने ये बात कही कि ये कहां से क्या ऐसा काम करने वाले हैं। और इन्होंने जब ये बताया कि इंतशारी आ रहे हैं, ये साथ में आ रहे हैं, रजी दादा और बहुत सारे लोग जो है ना ये बोले कि ये कोई ऐसा काम करेंगे, तो इंटेलिजेंस वालों को कोई ऐसा तो नहीं है कि इनके पास कोई मौक्किल हो, ये भी हमारे बातें सुन के और आगे जाते हैं, या मुख्तलिफ जो है ना ताकत और अपनी जो इनकी एक्टिविटी होती है उसके थ्रू ये इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं। तो ये देख रहे थे कि इंतशारी तो साथ में आ रहे हैं, इनको पकड़ना आसान नहीं है, तो असला कहां से आ रहा है। ठीक है, जो असल असला है, जो इस्तेमाल होना है, जो वेपन इस्तेमाल होना है, जो ब्लास्ट होगा या फायर होगा, वो कहां से आ रहा है। तो वहां पे इनकी अब सुनने में ये आता है कि कुछ इन्होंने ऐसी कार्रवाइयां की हैं, इस्लामाबाद में कुछ की हैं और इस्लामाबाद से पहले कुछ की हैं जो बिल्कुल साइलेंटली हुई हैं, और उनका अता पता भी नहीं दिया, क्योंकि वो अगर बताएंगे भी ना तो वो बैड इमेज क्रिएट होता है दुनिया के लिए कि ये क्या हो रहा है इस मुल्क के अंदर। जो करने वाले हैं उनको तो होश ही नहीं है, वो तो पागल हुए हुए हैं, वो एक ऐसे शहर में मुब्तला। अब देखें, मैं आपको ये बताऊं कि जो जो ये मैं
انٹلیکچوئلس کے درمیان سے یہ جو کلیکٹ کر کے ہوتی ہے نا بات، کہ جب تک اس کے میسیجز اس کو ملتے رہیں گے، عمران خان کے میسیجز اس کو ملتے رہیں گے، یہ اشارے سمجھتا ہے، یہ اشارے سمجھتا ہے اور ان کے اوپر عمل کر دیتا ہے۔ اس کو پتا ہے کہ عزت بے عزتی نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، اور جو میرا کردار ہے وہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے ایک سرکس میں جوکر کا ہوتا ہے، وہ خود الٹی حرکتیں کر کے لوگوں کو ہنساتا ہے، وہ خود ایسے بھونڈے کام کرتا ہے، وہ اس کا اپنا ایک کریکٹر ہوتا ہے، وہ بذات خود جو ہوتا ہے نا بہترین انسان ہوتا ہے، جو جوکر ہوتا ہے اس کے بھی احساسات معاملات سب کچھ ایسے ہوتے ہیں، وہ بیوقوف نہیں ہوتا، وہ بیوقوفی کی ایکٹنگ کر رہا ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ان میں ایک بہت سمجھدار بندہ بھی ہوتا ہے انہی جوکروں کے اندر، تو وہ ایسا نہیں ہوتا کہ وہ زندگی میں بھی جو ان سا ہے وہ بہت سمجھدار آدمی ہے، اگر وہ ہوتا تو وہ یہاں پہ یہ کام کر رہا ہوتا، ٹھیک ہے، اگر جتنا سمجھدار اس کو دکھایا جا رہا تھا وہ تو پھر سرکس کا مالک ہوتا، وہ تو وہاں پہ ایک رول پلے کر رہا ہے۔ یہ چیز جو ہے نا سمجھنی ہوتی ہے۔ اس کا کردار جو ہے نا سرکس میں جوکر والا ہے، تو اس کو جب اس سیٹ پر بٹھایا گیا تو پھر وہ بات چلی جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف کہ ان کا کیا کردار تھا۔ تو ابھی جو انسی ہے نا، میں آپ کو جو بتا رہا ہوں کہ اگر جیسے کہ حکومت پاکستان نے آہستہ آہستہ جڑیں بنانی شروع کی ہیں، حکومت پنجاب نے، کیونکہ دو ہی اس ٹائم میں ایگزسٹ کر رہی ہیں حکومتیں، سندھ بالکل فارغ ہے، بلوچستان کسی نہ کسی طریقے سے فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن کسی حد تک وہ ان کا سسٹم بیچاروں کا بہت کمزور ہے، ان کو نا بہت شدید جو نا ضرورت ہے۔ بہرحال کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے سندھ کے اندر، اسی طریقے سے لاقانونیت، وہاں پہ جبر ظلم کا نظام جاری ہے۔ صرف جو شہری علاقے ہیں وہ خود ساختہ گرو ہو رہے ہیں، وہاں پہ تھوڑی سی یہ جو انسرجنسی ہے وہ تھوڑی سی کم ہوئی ہے، وہ فیڈرل کی وجہ سے ہوئی ہے۔ اس کا جو نا بلاول صاحب کہتے رہتے ہیں آؤ ہمارے پاس ہسپتالوں میں، ہسپتال تیرے مامے کے ہیں، کون سے گورنمنٹ آف سندھ کے ہسپتال ہے؟ پنجاب میں تو گورنمنٹ آف پنجاب کے ہیں نا، تمہارے کون سے ہیں کراچی کے اندر جن کے اوپر تم اکڑ رہے ہو؟ بے شرم آدمی ہے ایک نمبر کا۔ بہرحال مسئلہ یہ ہے کہ جو اس ٹائم میں چل رہا نا نظام، اب یہ زیادہ چلے گا نہیں، یہ میں آپ کو بالکل وثوق کے ساتھ بتا رہا ہوں، اور اس لیے بتا رہا ہوں کہ سب یہ بتا چکے ہوئے ہیں کہ اگر اب معاملے کو کنٹرول کریں گے تو ٹھیک ہے۔ یہ بالکل کان کے پاس سے جو نا تیر نکل گیا 24 تاریخ والا، لیکن کیا یہ رکیں گے؟ یہ نہیں رکیں گے، یہ فتنہ لے کے آئیں گے۔ اور یہ جو انہوں نے ایک یعنی کہ لاہور کے کالج کے اندر جو نا ایک لڑکی جس کا وجود ہی نہیں تھا اس کا ریپ کروا دیا، اور اس پہ پروٹیسٹ پورے پنجاب میں پھیلوا دیا، اور شرم کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور اسٹوڈنٹ بھی کہتے ہیں کہ ہوا تو ہوگا، اگر ہو تو لڑکی کا کوئی پتہ نہیں ہے، اس کی جعلی ماں بھی نکل آئی، اور وہ بھی میرے خیال ہے گھر میں بیٹھی ہوئی نئی ٹک ٹاک بنا رہی ہے۔ یہ عدالتی نظام ہے ہمارا کہ اتنا بڑا فتنہ کھڑا کر دیا اس عورت نے، لیکن عدالتی نظام جو تھا نا وہ بالکل مجرموں کو پناہ دینے کے لیے بیٹھا ہوا، اور یہ ویسے ساری دنیا میں ہی ایسا ہی جھوٹا اور جو ہے نا ڈرامے باز وہی کامیاب ہے ان عدالتوں کے اندر، پوری دنیا کی عدالتوں میں، یہ میں صرف پاکستان کی بات نہیں کر رہا۔ تو یہ جو فتنہ نا اس کو روکنے کے لیے بالکل واضح میں بتا رہا ہوں، میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جو چیزیں آج تک میں نے بتائی ہیں نا وہ اللہ کا شکر ہے کہ مور دین 80-90% درست ہوئی ہیں، اس کی شکل تبدیل ہوئی ہے۔ اس سے ڈسکنیکٹ کر لیں، بالکل کوئی بندہ آئے نہ جائے، پھر اس کے جو پارٹی کے معاملات ہیں چھوڑ دیں بالکل، مطلب اس کو کہہ دے تنہائی نہیں، لیکن جو لوگ ہیں اس کے ساتھ وہ وہیں پہ رہے، وہی اپنا چیا سیڈ اور کھاتا پیتا رہے، یہ جو بھی آج کل جو دوائی شوائی اس کی روکی تھی وہ بھی دیتے رہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس کے ملاقاتیں باتیں ہر چیزوں کو بند کر دیں۔ باقی اگر آپ یہ کہیں کہ فیض حمید کے ساتھ، فیض حمید کو بھی نہیں کچھ ہونا اور سزا مل جائے گی، اب ملٹری کورٹ میں چلا جائے گا، وہ اور ہیرو بنائیں گے آپ، کیونکہ یہ کریٹ ہی آپ کا کیا ہوا کینسر ہے نا، یہ ایسا تو نہیں ہے کہ یہ قدرتی طور پہ اٹھا ہو، نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا، اس کو بنایا گیا تھا، بالکل وہی میتھڈ تھا جو ہزاروں سال پہلے سے چلا آ رہا ہے کہ کنگ ہمارا یوں اور کوئن ہماری یوں، اور اس کا جو پرنس ہے اور جو چھوٹا پرنس ہے وہ بڑا زبردست ہے، حالانکہ اس کی پوری لابی کام کر رہی ہوتی تھی، ٹھیک ہے نا، پرنسوں کی جو قابل ہوتا تھا وہ فلاح و بہبود کے کام کر رہا تھا،
اور جو سازشی ہوتا تھا وہ اپنے بارے میں اچھی اچھی خبریں پھیلوا رہا ہوتا تھا. ٹھیک ہے, یہی میڈیا ہوا ہوا ہے شروع سے. تو ڈسکنیکٹ کرنا بہت ضروری ہے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.